میں ہمیں ایس ٹی کی حیثیت سے اسٹیٹمنٹ کیا. میں میرے والد کے نام سے محمد ظہیر الدین خان میموریل ویلفیئر ٹرسٹ قائم کر کے انا شخص ہوں. آج 15 سال میں داخل ہوں. اس رمضان میں دینے سے 15 سال تک ملے تھے. اللہ پاک کا کرم ہے. آج سے 15 سال پہلے 70-80 آدمی سے شروع کیا تھا جو, اور مقصد یہی رہا کہ رمضان میں روزداروں کے گھر چاند رات کے ساتھ ہی اناج کی تکمیلی ہو جائے, جس کو اللہ پاک نوازا. اگر ایسے ہی معاملہ رکھے تو جو بھی ضرورت مند ہے رمضان میں ان کے ذہن پہ سے بوجھ, ایک افطار اور سحر کا بوجھ ہٹ جائے. وہی مقصد کو لے کے یہ کام چالو کرا. اللہ کا احسان ہے کہ اس سال 650 کو 650 سے 600 فیملی تک لیجیے. پہلے ہم چھوٹا پیکج صرف 3 آئٹم دیتے تھے, 10 کلو چاول اور کھجور آٹا شکر, 10 کلو چاول. مگر اس سال اللہ پاک کا کرم ہے, کھجور اور شکر اس سال اللہ پاک کا کرم ہے. چھوٹا پیکج میں 15 کلو چاول اور 11 آئٹم اس کے ساتھ, یعنی کہ جس کے اندر تیل, جو مسور کی دال, چنے کی دال, جو شکر, جو املی, زیرہ, جو آٹا, جو مرچ, نمک, ہلدی, کھجور, جو پاپڑ, جو یہ چھوٹے پیکٹ کے. اور بڑا پیکٹ پھر فیملی 25 کلو چاول, آٹا, تیل, مرچ, نمک, ہلدی, مسور کی دال, چنے کی دال, کھجور, زیرہ, پیاز, تقریباً گرائن آئٹم جو خالی بس ترکاری اور گوشت لالے, اپنا سحر بھی ہو جائے, افطار بھی ہو جائے. یہی مقصد اس ٹرسٹ سے اور میرے بڑوں کی ہدایت, میرے مالک اسی پہ ہے. اللہ پاک کرم فرما رہے. اور اس ٹرسٹ کو کوئی باہر سے کوئی امداد نہیں, یہ ٹرسٹ میرے ہی میرے گھر کا ہے. اب تک کتنے لوگوں کو دیا تھا آپ؟ آج بتایا نا, 15 سال کے دوران, 15 سال کے دوران آپ ایوریج میں 300 آدمی ہر سال, اب کے ایک دم ڈبل ہو گیا. 5000 فیملی سے وابستہ ہے سمجھے. یہ اللہ پاک کا کرم ہے, کروا رہے ہیں, میں کر رہا ہوں. اس سے ہٹ کے افطار کا بھی انتظام رہتا ہے, جو پہلے روزے سے آخری روزے تک افطار اور کھانے کا انتظام, دونوں چیز کا. خواتین کے لیے بھی رہتا ہے انتظام, مردانی کے لیے. اللہ پاک کا کرم ہے, ہر سال 300-250 جو بھی لوگ آتے ہیں استفاد کے دکھا کے جاتے ہیں. خدمت سر, یہ ٹرسٹ کی جو آپ ہے, آپ کے ٹرسٹ کے تحت کچھ اراکین بھی ہے, ممبرس وغیرہ بھی ہے؟ یہ صرف گھر کی فیملی کے اپرادھ خاندان بس اپرادھ فیملی خاندان نہیں, صرف میرے گھر کا ہی بس. ٹرسٹی میں میں ہوں محمد مسیح الدین خان, میرا بیٹا محمد اظہر الدین خان, دوسرا بیٹا محمد جاوید الدین خان, تیسرا بیٹا محمد فیصل الدین خان. اگر کچھ گورنمنٹ سے کچھ ایسا پیرادہ ہے, کچھ فنڈنگ لیں گے, جیسا مستقبل میں چلانے کے ایسا اللہ پاک کہ آپ بھول کے لیجیے, ارادہ میرا ہے, کام اللہ پاک کا ہے. اللہ پاک کروا رہے ہیں, میں کر رہا ہوں. میری حیثیت ہی نہیں ہے, نہ میری اوقات ہے. جس کے نصیب کا ہے ان تک پہنچ جاتا ہے بس.